अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ बिल्कुल ठीक होंगे। और अगर आपने क्यूरेटर्स को अभी ज्वाइन किया है तो वेलकम करते हैं जी आपको। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए और इस मल्टी डायमेंशनल अप्रोच के तहत चलने वाले प्लेटफॉर्म की एक एक वीडियो का नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए बेल आइकन लाजमी प्रेस कीजिएगा। तो जनाब, कल जब मैंने अमजद इस्लाम साहब मरहूम के हवाले से बात की थी तो मैंने आपसे कहा था कि जो बड़े बड़े लोग हैं वो जल्द हमसे रुखसत हो रहे हैं। और आज भी मुझे यकीन करें, सुबह जब पता चला तो पहले तो दम बखुद रह गया कि ये क्या खबर मिली, लेकिन फिर ज़ाहिर बाद में जब कंफर्म हुआ तो बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। आज जिस अजीम शख्सियत की बात करूँगा वो पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया का बहुत बड़ा नाम है। ड्रामा निगार, अदाकार, हिदायतकार, एंकर पर्सन, वॉइस ओवर आर्टिस्ट, प्रोड्यूसर, स्टेज डायरेक्टर और वो सब कुछ जो इस अजीम इंसान के साथ लगाया जा सकता है वो कम है। जनाब ज़िया मोइनुद्दीन साहब। ज़िया मोइनुद्दीन साहब से इस सिलसिले मकतब की मुलाकात 2011 में हुई थी एक मरतबा, और फिर उसके बाद 2016 में कराची लिटरेचर फेस्टिवल के अंदर एक शेक्सपियर पर गुफ्तगू कर रहे थे ये, तो वहाँ जाना हुआ था। तो बड़ा एजाज़ हुआ था इनके साथ बात करके और इनकी गुफ्तगू सुन के, इनका अंदाज सुन के, तो कौन इनका मोतरफ नहीं रह सकता। ये अजीम इंसान 1931 में पैदा हुए। उस वक्त ज़ाहिर फैसलाबाद का नाम लायनपुर था, फिर बाद में उसका नाम फैसलाबाद हुआ, पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शहर। आपका या आपके घराने का ताल्लुक हरियाणा भारत से था। आपने इब्तदाई तालीम अपने ही इलाके में हासिल की, पर उसके बाद जल्द अदाकारी के गुर सीखने के लिए इंटरनेशनल वर्ल्ड परफॉर्मिंग आर्ट सेंटर इंग्लैंड, रॉयल इंग्लैंड के अंदर आप चले गए। वहाँ से आपने अदाकारी सीखी और वहीं फिर आपने जो है वो इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर मुख्तलिफ ड्रामों में और मुख्तलिफ फिल्मों में जो है वो काम भी किया। 1960 में आपने एक फिल्म में काम किया द लॉर्ड्स के नाम से। उसके अलावा जूलियस सीजर और हैमलेट जैसे शेक्सपियर के मशहूर ज़माना प्लेज में भी आपको अदाकारी करने का मौका मिला। 1965 में जब आप पाकिस्तान वापस आए तो फिर आप पाकिस्तान टेलीविज़न से एसोसिएट हो गए। पाकिस्तान टेलीविज़न से वाबस्तगी के बाद आप में जो है वो मुख्तलिफ ड्रामों में अदाकारी की। स्टेज ड्रामों के साथ साथ पाकिस्तान टेलीविज़न पर नशर होने वाले ड्रामों में आपने काम किया। पाकिस्तान की 3 फिल्मों में आपने काम किया। उसके अलावा आपने ज़िया मोइनुद्दीन के नाम से एक शो पाकिस्तान टेलीविज़न से शुरू किया जिसने किसी भी उस वक्त के प्रोग्राम की बुलंदियों के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। और पाकिस्तान टेलीविज़न पर इस शो के साथ आपको बड़ी अहमियत और मकबूलियत मिली। उस शो की जो ख़ास बात थी वो उसके एंड में आप एक मखसूस डांस किया करते थे जिससे जो उस वक्त के शायकीन है वो लुत्फ़अंदोज़ हुए बगैर न रहते थे। आपने जिसकी तहरीर पढ़ी उसको अमर कर दिया। इंग्लिश, उर्दू, फ़ारसी और अरबी ज़बान, इंग्लिश, उर्दू, फ़ारसी और पंजाबी ज़बान में आपको जो दस्तरस थी उसकी तारीख नज़ीर देने से कासिर है। मरसिया निगारी हो, डेक्लेमेशन हो, जो मंजर निगारी ज़िया मोइनुद्दीन साहब के लहजे से निकल के सामने आई वो ना उससे पहले कभी देखी थी ना मेरा ख्याल है कि हम उसके बाद कभी देख सकेंगे। डिक्लेमेशन को जब भी हम बतौर मुकर्रर देखते हैं या सोचते हैं तो जो जिस अजीम शख्स का नाम जहन में आता है वो ज़िया मोइनुद्दीन साहब हैं। आपने कई शोरा की शायरी को अपने अंदाज, अपने निराले और नित नए अंदाज से पढ़कर अमर कर दिया। जो तहरीर ज़िया मोइनुद्दीन साहब की गुफ्तगू में शामिल हो जाती वो तहरीर अमर हो जाती थी। ख़ा वो शेक्सपियर के प्लेज हों, शेक्सपियर के सोनेट्स हों, उसके अलावा लॉस्ट पैराडाइज हो जॉन मिल्टन की, या उर्दू में नूर बिन राशिद साहब हो, मीर अनीस साहब की मरसिया निगारी हो, फैज़ साहब की शायरी हो। अलगर्ज कोई ऐसी तहरीर न रही जिसको ज़िया साहब ने पढ़कर अमर न कर दिया। ज़बरदस्त बुखारी और इब्न इंशा मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी की तहरीर जब आप अपने एक निराले अंदाज में इन अजीम मिज़ाह निगारों की तहरीर पढ़ा करते तो लोग हंस हंस के लोटपोट हो जाते। तो पतरस बुखारी के कई मज़ामीन को आपने पढ़कर शायकीन पर वो छाप छोड़ी जो मेरा नहीं ख्याल कि उसके बाद कोई छोड़ सकता है। अंग्रेज़ी में भी जितने भी बड़े बड़े शोरा हैं, मिल्टन हो, कीट्स हो, शेक्सपियर ख़ास तौर पे,
ان کے سونیٹس، ان کی پوئٹری، ان کے پلیز کو جس طریقے سے آپ نے پڑھا وہ واقعتاً شاندار ہے. پنجابی بڑے بڑے شعراء کی شاعری جب ضیاء محی الدین صاحب کے منہ سے سنی تو کوئی بھی داد دیے بغیر نہ رہ سکا. جس عظیم لکھاری کی تحریر ضیاء صاحب کی گفتگو میں ہو وہ اپنے لیے جو ہے وہ باعث فخر اور باعث افتخار سمجھتا ہے. اور نور بن راشد صاحب کی ایک نظم میں کوشش کروں گا اس ویڈیو کے آخر میں آپ کے ساتھ پڑھنے کی. ظاہر سی بات ہے وہ انداز تو نہیں اپنا سب کا جو ضیاء صاحب نے اپنایا تھا، اور واقعتاً ایک بہت بڑا لاس ہے جناب، ادب کا بہت بڑا لاس ہے یہ، کیونکہ بہت ادبی شخصیت تھی ضیاء صاحب کی. 92 سال کی عمر آپ نے پائی، اور ایک پورا عہد ہے ضیاء صاحب کا. زندگی نہیں ہے، ایک انسان نہیں ہے، پورا عہد ہے جو ضیاء صاحب کے اندر موجود ہے. ان کی جو وائس اوور آرٹسٹ ٹری ہے اس پر میرا نہیں خیال کہ کلام کرنا زیادہ آسان ہوگا، کیونکہ ان کی جو آواز میں سحر تھا وہ نہ ان سے پہلے کسی کی آواز میں رہا اور نہ میرا نہیں خیال ان کے بعد رہ سکتا ہے. اگرچہ طلعت حسین صاحب بھی بڑے زبردست وائس اوور آرٹسٹ ہیں، لیکن ضیاء محی الدین صاحب کا جو نام ہے واقعی وہ ایک الگ اس کی ایک الگ پہچان ہے. وہ ایک جداگانہ شخصیت کا حامل ہے. پاکستان ٹیلی ویژن سے اکثر و بیشتر واقع کرب و بلا کی جو منظر نگاری ضیاء صاحب نے اپنے الفاظ میں کی، واقعتاً وہ سننے کے لیے کان ترس جایا کریں گے. اب وہ الگ بات ہے کہ ریکارڈنگز کی صورت میں، یوٹیوب کی صورت میں بہت ساری چیزیں ہمارے پاس موجود ہیں، لیکن یہ عظیم انسان اپنے کروڑوں مداحوں کو آنسوؤں کے ساتھ چھوڑ کر آج صبح 11 بجے یہ مجھے نیوز ملی تھی کہ آپ خالق حقیقی سے جا ملے. دل کے عارضے میں مبتلا ہے. 3-4 سال سے مختلف فنوں حوالوں سے آپ کی علالت کی خبر سامنے آ رہی تھی کہ آپ علیل ہیں، اور بالآخر آج خالق حقیقی سے جا ملے. اور اینکرنگ جس درجے کی ضیاء محی الدین صاحب نے کی، مجھے ابھی تک یاد ہے جو جانے وہ جیتے دنیا کے چند مشہور اور بہترین سوال و جواب کے پروگرام میں سے ایک پروگرام تھا. پھر اس کے بعد ظاہر طارق عزیز صاحب نے جو بزم طارق عزیز میں کیا وہ تو ایک الگ ہی، اس کا تو ایک الگ ہی دائرہ نام ہے. لیکن جو جانے وہ جیتے جس طریقے سے ضیاء محی الدین صاحب کرتے تھے، پاکستان کے اندر وہ واحد پروگرام ایسا آتا تھا جس کے اندر 50,000 روپے کا انعام دیا جاتا تھا. اس کے علاوہ اکثر مشاعروں میں جہاں ضیاء محی الدین صاحب کی تشریف آوری ہوتی یا اس کا امکان بھی ہوتا تو پورے کے پورے ہال بھر جایا کرتے تھے. کراچی لٹریچر فیسٹیول کے اندر میرا خیال ہے اگلے سال جب فیسٹیول شروع ہوگا تو لوگ یہ سوچ کر رنجیدہ ہوں گے کہ اب اس فیسٹیول میں جس عظیم انسان کو ہم نہیں سن سکیں گے وہ ضیاء محی الدین صاحب ہیں. نور بن راشد صاحب کی ایک نظم ہے، کوشش کرتا ہوں کہ کسی قدر انصاف کر سکوں، زندگی سے ڈرتے ہو. اور یہ میں نے کیونکہ ضیاء صاحب کی ہی ریکارڈنگ کو سن کر اس کو یاد کیا تھا، تو کوشش کروں گا اس دعا کے ساتھ کہ کسی قدر میں اس نظم کے ساتھ انصاف کر سکوں، اور اللہ تعالیٰ ضیاء صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کی آگے کی منازل کو آسان کرے، اور ان جیسا عظیم انسان جس درجے پر پاکستان کو سرو کر کر گیا، واقعی تاریخ اس کی مثال دینے سے قاصر ہے. زندگی سے ڈرتے ہو، زندگی تو تم بھی ہو، زندگی تو ہم بھی ہیں. آدمی سے ڈرتے ہو، آدمی تو تم بھی ہو، آدمی تو ہم بھی ہیں. آدمی زباں بھی ہے، آدمی بیاں بھی ہے، اس سے تم نہیں ڈرتے. حرف اور معانی کے رشتہائے آہن سے آدمی ہے وابستہ. آدمی کے دامن سے زندگی ہے وابستہ، اس سے تم نہیں ڈرتے. ان کہیں سے ڈرتے ہو جو ابھی نہیں آئی، اس گھڑی سے ڈرتے ہو، اس گھڑی کی آمد کی آگہی سے ڈرتے ہو. پہلے بھی تو گزرے ہیں دورنا رسائی کے، بیریا خدائی کے، ہیچ آرزو مندی، یہ شب زبا بندی ہے رہے خدا بندی. تم مگر یہ کیا جانو، تم مگر یہ کیا جانو، لب اگر نہیں ہلتے ہاتھ بول اٹھتے ہیں. ہاتھ بول اٹھتے ہیں راہ پر نشاں بن کر، نور کی زباں بن کر. ہاتھ جاگ اٹھتے ہیں صبح کی اذاں بن کر. ہاتھ بول اٹھتے ہیں صبح کی اذاں بن کر. روشنی سے ڈرتے ہو، روشنی تو تم بھی ہو، روشنی تو ہم بھی ہیں. روشنی سے ڈرتے ہو،
شہر کی فصیلوں پر دیو کا جو سایہ تھا راکھ ہو گیا آخر، رات کا لبادہ بھی چاک ہو گیا آخر، خاک ہو گیا آخر۔ اژدہان انساں میں فرد کی نوا آئی، ذات کی صدا آئی، راہ رو کا خون لپکے، ایک نیا جنوں لپکے، آدمی چھلک اٹھے، آدمی ہنسے دیکھو، شہر پھر بسے دیکھو، تم ابھی سے ڈرتے ہو، ہاں ابھی تو تم بھی ہو، ہاں ابھی تو ہم بھی ہیں، تم ابھی سے ڈرتے ہو، تم ابھی سے ڈرتے ہو۔ قبل اس کے میں اس ویڈیو کا اختتام کروں، ضیاء صاحب کو کئی ملکی و غیر ملکی اعزازات سے بھی نوازا گیا۔ پاکستان میں جب ضیاء الحق نے اپنا ماشاء اللہ لگایا تھا تو ضیاء صاحب مایوس ہو کر برطانیہ واپس چلے گئے تھے، لیکن مشرف کے دور میں جلد واپس آئے، نیشنل آف پرفارمنگ آرٹس یعنی ناپا کے اسٹیج ڈائریکٹر بنے، اور ناپا میں نہ جانے کتنے بڑے بڑے ٹیلنٹ کو ضیاء صاحب نے اپنی نگرانی کے اندر نکھارا۔ اس کے ساتھ ساتھ صدارتی امتیاز برائے حسن کارکردگی، ہلال امتیاز، تمغہ جرت امتیاز، اور اس کے علاوہ کئی ملکی اور غیر ملکی اعزازات سے آپ کو نوازا گیا۔ پاکستان ٹیلی ویژن کی جانب سے نگار ایوارڈ کے ساتھ ساتھ لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ بھی ضیاء صاحب کی زینت بنا۔ اجازت دیجیے اسی اپنے پن کے ساتھ، اور کوشش کروں گا کہ آنے والی ویڈیوز میں نئے موضوعات پہ بات کروں، اور اللہ تعالیٰ اس عظیم انسان کے کام کی وجہ سے ان کو ہمیشہ زندہ رکھے گا۔ Stay curious for much more.